बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं हूँ आपका दोस्त और होस्ट जवाद खान। नाज़रीन, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और फेसबुक पेज को फॉलो कीजिएगा। नाज़रीन, बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है कि ट्रांसजेंडर बिल के हवाले से अवाइन फैल रही है कि कहा जाता है कि अब जो लड़की है वो लड़की से शादी कर सकती है, अब जो लड़का है वो लड़के से शादी कर सकता है। इसमें काफ़ी लो लेवल के लोग हैं जो वो बहुत ज़्यादा परेशान है कि ये क्या हो गया है, ये कौन सी बिल है, वो गवर्नमेंट को और क्या क्या बातें हो रही हैं। नाज़रीन, ये आपको देख सकते हैं और काफ़ी लोगों ने इसके हवाले से वीडियो भी जारी कर दी है जहाँ पे जो लड़का लड़के से शादी कर रहा है, फोटो भी वायरल कर दिए, लड़के लड़के के साथ शादी हो रही है और लड़की लड़की के साथ शादी होते हुए फोटोज वायरल कर दिए गए और कह रहे हैं कि ये दो इनकी शादियां हो रही हैं, ये क्या हो गया, ये वो फला फला। ये सारी चीज़ों के बारे से बात आ रही है, क्या ये वाकई सच में क्या हो रहा है। सबसे पहले नज़रीन मैं आपको वो वीडियो दिखाता हूँ अयाज सादिक साहब की, जो स्पीकर साहब हैं उनकी, जहाँ पे बिल पास हुई। तो चलें फर्स्ट ऑफ ऑल, यहाँ कहा जाता है कि नहीं जी इसको कमेटी को भेजें, तो हम इसको भी कमेटी को भेज सकते थे, मगर सेंस ऑफ द हाउस लिया जाता है। अगर मेजॉरिटी का ये सेंस हो कि नहीं इसको हमने पास करना है तो फिर हम इसको पास करते हैं। अगर मेजॉरिटी का सेंस हो और गवर्नमेंट भी एग्री करे कि इसको कमेटी में भेज दें तो तब कमेटी में भेजें। यहाँ सेंस आपने देख लिया कि 3 वर्सेस द इंटायर हाउस था, तो इसलिए मजबूरी। नाउ आई पुट द मोशन टू द हाउस. It has been moved that the bill to provide for protection, relief and rehabilitation of rights of transgender persons and their welfare and for matters connected therewith and incidental thereto, the Transgender Person Protection Rights Bill 2018 be passed. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it. Motion is adopted and consequently the bill is passed. Sayyid. ये देख लें जो बिल पास हुई इसके ऊपर एग्री थे। अब नाज़रीन बात करें कि इसके ऊपर मौलाना हज़रात का क्या मतलब ओपिनियन आ रहा है। इसके ऊपर बातचीत की है मुफ्ती तारिक मकसूद साहब ने। नाज़रीन बड़ी ज़बरदस्त बातें उन्होंने की हैं, तो सबसे पहले मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ, आप वो देखें आखिर वो क्या कहते हैं इस बारे से, फिर हम आगे बात करते हैं इनसे। होमोसेक्स को फरोग दिया उन्होंने, मेल टू मेल और फीमेल टू फीमेल। इसको इतने खुशनुमा नारे लगाए, मैं पहले समझता था कि ये मजाक है कि इस चीज़ की उन्होंने कानूनी तौर पर इजाज़त दे दी है, ये लोग मजाक करते हैं। बाद में पता चला वाक़ईतन ऐसा है। लड़का लड़के से बदफेली कर रहा है, इसको बुरा नहीं समझा जा रहा, लड़की लड़की से बदफेली कर रही है, इसको बुरा नहीं समझा जा रहा। ये चीज़ तो फितरत के खिलाफ है। लूत अलैहिस्सलाम की कौम को अल्लाह ने इसी बुनियाद पे तबाह किया, पूरी कौम आसमान की तरफ उठा के उलट के दे मारा। और लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को क्या समझाया, वतज़रूना मा खलक़ लकुम रब्बुकुम, कि जिसको अल्लाह ने तुम्हारे लिए पैदा किया, जिस औरत को, उससे शादी नहीं करते, और जिसको अल्लाह ने तुम्हारे लिए बनाया नहीं है उसकी तरफ जाते हो, तो कैसी हमकाना हरकत कर रहे हो। तो याद रखो, ये जो गे मैरिज का रिवाज है, ये ना इस्लाम इसकी इजाजत देता है, ना ईसाईयत इसकी इजाजत देती है, ना यहूदियत इसकी इजाजत देती है, और ना ही फितरत और नेचर इसकी इजाजत देती है। इसको मुआशरे में रिवाज दिया जा रहा है। वो जो खातून आई थी ना, वो इस बात पे अड़ गई कि इस्लाम में जो गे सेक्स है या होमोसेक्स है ये क्यों हराम है। मैं समझा के थक गया। मैंने कहा ये तो हमारे मुआशरे में अगर कोई ये काम करे उससे इससे बड़ी कोई गाली कोई नहीं, और आप कह रही हो कि ये क्यों हराम है। आपको इस पर इश्काल, वो कह रही नहीं क्या है कि अगर एक लड़का क्यों लड़के में इंटरेस्टेड है और वो उसकी इजाजत से अपनी ख्वाहिश पूरी करता है तो क्या है इसमें। तो इसका जवाब मेरे पास बहुत आसान था, मगर मैंने वो जवाब दिया नहीं कि वो कोई ये ना समझे कि ये कैसी बात है। मैंने कहा अगर कोई अपनी सिस्टर से शादी कर लेते तो क्या है इसमें। अल्लाह ना करे ये लफ्ज बोलते हुए मुझे बुरा लग रहा है। अगर कोई अपनी माँ से शादी कर ले तो क्या है, कहने को तो इसमें भी कुछ नहीं है। गैरत जब खत्म हो जाए तो आप किसी भी काम को बहुत मुज़य्यन दलाइल से पेश करके गलत को सही कर सकते हैं और सही को गलत। कुछ चीज़ें गैरत से कुछ चीज़ों का ताल्लुक है। अगर आप में गैरत होगी तो आपको समझ में आएंगी, अगर आप में गैरत नहीं है। कल मैंने बयान किया ना, उसमें एक वाक़या सुनाया कि गिलगित में एक चाइनीज़ था, बूढ़ा था, वो गिर के हलाक हो गया खाई से। तो वो बाकी चाइनीज़ ने देखा इसके कोई रिश्तेदार वहाँ का भी वो एक आध बच्चा, उनके सिस्टम बूढ़ा जब हो गया तो ख़ानदान को कोई बंदा ही नहीं बचा उसके। तो उन्होंने क्या किया कि बजाय दफनाने के उसको पका के खा गए उस बूढ़े को। अब लोग जब उनसे पूछ रहे हैं कि क्यों खाया, तो केस में क्या आ रही है, कीड़ों ने भी तो खाना था कब्र में जाके। अगर ऐसे ही छोड़ देते तो चील कौवे खा लेते, कब्र में डाल देते तो कीड़े मकोड़े खा लेते। तो अच्छा है ज़ाया होने से हमने उसको, बोलो भाई, बचा ली। दलील से आप जवाब दे सकते हो इस बात का।
نہیں آ رہی بات سمجھ؟ دلیل سے جواب دے سکتے ہیں، جتنے بھی دلائل دیں گے ان کے پاس ہر دلیل کا جواب. اگر آپ کہتے ہیں میت کی بے اکرامی ہے، کہتے ہیں یہ اکرام ہے کہ ہم نے اس کو کسی کام میں لگا دیا. کیڑے کھاتے تو زیادہ بے اکرامی تھی، انسان نے کھایا تو کم درجے کی بے اکرامی ہے. اس کو کیڑوں کی خوراک بنا رہے ہو اور انسان کھائے تو تمہارے پیٹ میں مروڑ ہوتا ہے. وہ ہماری گویا ہم نے جب اس کو پکا کے کھا لیا تو ہمیں پروٹین ملے، اس کا ثواب اس کو ملے گا کہ نہیں ملے گا؟ ٹھیک ہے نا. دلائل کے لحاظ سے تو آپ، لیکن جس میں غیرت ہوگی ہوگا تمہارے سارے دلائل ایک طرف، میں بھوکا مر جاؤں گا، کسی انسان کو پکا کے نہیں کھاؤں گا میں. تو یہ جو ہومو سیکس کے جواز کے دلائل دیے جاتے ہیں نا، یہ سب ان لوگوں کے کام ہیں جن میں غیرت اور شرم کے علاوہ سب کچھ ہے. آپ ان کو دلائل کی دنیا میں قائل نہیں کر سکتے. لوط علیہ السلام اپنی قوم کو سمجھا ہی نہیں سکے تھے. لوط علیہ السلام کہہ رہے ہیں وَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُم مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ، اللہ نے عورت کو تمہارے لیے پیدا کیا اور تمہیں عورت کے لیے پیدا کیا، تو نکاح کرو. تم یہ کیا کر رہے ہو؟ انہوں نے، قوم نے جواب میں کیا کہا کہ اگر آپ زیادہ پاکیزہ بنتے ہیں تو ہمارا علاقہ چھوڑ کے چلے جائیں. یہ مولویوں کے رہنے کی جگہ نہیں ہے. یہ اس طرح کی اگر آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے تو رہے، نہیں آ رہا تو آپ یہاں سے چلے جائیں، ہم تو یہ کریں گے. لیکن ایک بات میں یہاں بتا دوں، لوط علیہ السلام نے صرف یہ نہیں کہا کہ یہ حرام ہے، بلکہ یہ بھی کہا کہ ہؤلاء بناتی ان کنتم فاعلین، یہ میری قوم کی بیٹیاں، ان سے نکاح کرو. تو صرف ایسا نہیں کیا کہ غلط راستے سے روکا، بلکہ صحیح راستہ بتایا. آج ہمارے ہاں بد نظری کے خلاف بیانات تو بہت ہوتے ہیں، محاسبے مراقبے بھی ہو رہے ہیں خانقاہوں میں. لو عورت کو نہ دیکھو، یوں جو نظر آئے تو یوں کر لو. تو بھائی اس کو یہ بھی تو بتاؤ کہ حلال طریقے سے رکھ لو اس کو. یہ عجیب بات ہے، وہ بھی نہیں رکھا جا رہا، نکاح بھی نہیں کرنے دے رہے اس کو. کہتے ہیں نہیں یہ ہو جائے گا تو وہ ہو جائے گا. تو نہ حرام کرنے دے رہے ہیں نہ حلال کرنے دے رہے ہیں، تو وہ کہاں جائے گا بیچارہ؟ ایک آدمی کو بھوک لگ رہی ہے، اس کا دل چاہ رہا ہے میں یہ فلاں کی روٹی چوری کر کے کھا لوں. اب آپ اس کو خانقاہ میں لے جا کے بٹھا دیں، محاسبہ کرو، مراقبہ کرو کہ روٹی کھانے سے یہ ہوتا ہے، کسی کی روٹی چھیننے سے عذاب آئے گا، یہ آئے گا، فلانا آئے گا. تو چند دن تو محاسبے مراقبے کام کریں گے، لیکن جب بھوک کی شدت ہوگی تو وہ شیخ صاحب بھی روٹی چرائیں گے جو بیانات کر رہے تھے، وہ بھی بہت ہو گئی، میں بھی کہیں سے چرا کے لاؤں. اور وہ ان کا مرید بھی کیا کرے گا؟ پکڑا جائے گا، وہ بھی کسی دن وہ بھی روٹی چراتے ہوئے پکڑا جائے گا. پھر اس کو توبہ کی ترغیب دی جائے گی، اب چرا لی، توبہ سے اللہ گناہ معاف کر دیتا ہے. تو بھائی یہ نیچرل طریقہ نہیں ہے. آپ کو بھوک لگ رہی ہے تو آپ جہاں چوری کے خلاف بیانات کریں، وہاں روٹی کھانے کے حلال طریقے سے جو فضائل ہیں وہ بھی بیان کریں کہ بھائی جیسے چوری کرنا حرام ہے، ایسے ہی روٹی کمانے کے لیے محنت کرنا فرض بھی ہے، تاکہ آپ حلال طریقے سے اپنی پیٹ کی خواہش کو پوری کریں. جیسے نامحرم عورت کی طرف دیکھنا حرام ہے، اسی طرح عورت سے نکاح کر کے اس کو محرم بنانا فرض بھی ہے. اگر غیرت نہیں ہے نا تو جو مرضی کر لو. پھر وہ ایک انگریز عورت آئی تھی نا ہمارے یہاں، میں نے بتایا تھا فرانس سے، مثال تو بےہودہ ہے لیکن وہ بار بار اس کہہ رہی تھی اسلام میں یہ یعنی بدفعلی مردوں سے حرام کیوں ہے، یعنی اگر کوئی عورت سے نکاح کرنا چاہتی ہے، مرد سے شادی کرنا چاہتی ہے تو حرام کیوں ہے. اس کو میں نے سمجھایا، درس طریقے سے سمجھایا، اس کی سمجھ میں نہیں آیا. پھر مجھے خیال اس کو میں بتاؤں غیرت جب ختم ہو جائے نا تو پھر چیزیں سمجھ میں بولو بھائی نہیں آتی. یہ گندا عمل ہے. آپ بھنگی کو سمجھاؤ کہ یہ گٹر ہے، بدبودار ہے، وہ کہے گا میں تو ڈبکیاں لگاتا ہوں، مجھے بڑا مزہ آتا ہے. او بھائی اس میں وہ چیز ہی حصی ختم ہو گئی ہے صفائی ستھرائی کی. اب آپ بھنگی کو بولو گوں گوبر، وہ کہے گا اتنی میٹھی میٹھی باتیں میرے سامنے نہیں کیا کرو، وہ یہی کہے گا نا. کسی عام آدمی کے سامنے کرو گے بار بار کہے کیا گوبر گوں، کیا منہ سے وہ اچھی چیز کا نام لو. بھنگی کے سامنے جتنا گوں گوبر کرو گے وہ خوش ہوگا، کہیں کسی کا گٹر تو نہیں بند ہے، مجھے لے جاؤ یار، مجھے پیسے. ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو. ناظرین اب بل کے بارے سے بات کریں. بل میں یہ کہا گیا ہے کہ اب جو ٹرانسجینڈر ہیں، جو خواجہ سرا ہیں، ان کو پورا حقوق دیے گئے. مطلب جیسا ایک مرد ایک عورت جو بھی ہوتا ہے اس کو حقوق ملتے ہیں ہمارے معاشرے کے اندر، ایسے ہی اب ٹرانسجینڈر کو بھی پورے حقوق مل چکے ہیں. وہ الیکشن بھی لڑ سکتے ہیں، انتخابات بھی کر سکتے ہیں، وہ نوکری بھی کر سکتے ہیں. ان کے جائیداد میں بھی ایسا ہوگا، شناختی کارڈ بھی بنے گا. نادرا کو یہ بتایا گیا کہ اگر ٹرانسجینڈر آپ کے پاس آ کے اپنی مطلب جینٹس مطلب تبدیل کرواتا ہے، لڑکی لکھواتا ہے یا لڑکا لکھواتا ہے، تو آپ اس کو لکھ کے دیں. ناظرین اصل بات یہ تھی، مگر اس کو کچھ غلط طریقے سے کہا گیا اور بہت زیادہ لوگوں نے اس کے اوپر ویڈیو یہ وائرل کی ہیں. تو ناظرین امید ہے کہ آپ لوگ اس چیز کو سمجھ گئے ہوں گے. تو ناظرین لاسٹ میں اپنے میزبان جواد خان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.